बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 22 अक्टूबर 2025 बुध का दिन। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ पाकिस्तान और अफगानिस्तान से लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि सीज़ फायर और जंग बंदी का मुआहिदा एक मरतबा फिर से टूट चुका है और अगले 24 घंटे इंतहाई अलार्मिंग होने जा रहे हैं, क्योंकि अब जो खबर आपको मैं देने जा रहा हूं कि अफगान तालिबान एक मर्तबा फिर से बाज नहीं आए और उन्होंने पाकिस्तान में घुसकर आम लोगों को जिंदा जलाना शुरू कर दिया है। बाजौड़ में क्या होता रहा है, ये अहम तरीन तफसीलात और दरिंदगी की जो मिसाल कायम की जा रही है तालिबान की जानिब से, वो सारी डिटेल्स एक एक करके आपके सामने रखनी है। बाजौड़ की तफसीलात आपको बतानी है और अब तमाम हदें पार कर दी गई हैं। यानी कि आप एक तरफ तो सीज फायर करते हैं, दूसरी जानिब आप एक मरतबा फिर से फिल्ट्रेशन करके दहशत गर्दी कर रहे हैं पाकिस्तान में। तो अब ऐसा है तो फिर ऐसा ही सही। पाक फौज जो है उनका काबुल पर हमला इस वक्त तैयार हो गया है। पाक फजाइया क्या करने जा रही है, इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं और 6 खारजियों के मारे जाने की भी इतलात हैं, उनको भी निशाने इबरत बनाया गया है। ये भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपको बतानी है कि इस वक्त बलूचिस्तान से KPK से खबरें जो तशवीशनाक आ रही हैं पाक अफगान बॉर्डर से, वो सारी एक एक करके आपको बताऊंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त कि आपने लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट किया करें। पाकिस्तान के लिए आपकी एक भारी जिम्मेदारी आयद होती है आप पर कि आप इंफॉर्मेशन की वॉर में अपना हिस्सा जरूर डालें। जनाब, सबसे पहले जो है वो दोहा में एग्रीमेंट होता है पाकिस्तान में और तालिबान के दरमियान। उस पर जंग बंदी के मुआहदे के ऊपर बातचीत होती है, उस पर दस्तखत होते हैं। कतर भी उस पर अपनी प्रेस रिलीज जारी करता है, तुर्किया भी, और सऊदी अरब भी इस हवाले से अपनी मिनिस्ट्री की तरफ से एक प्रेस रिलीज जारी करता है। तो आज अफगान डिफेंस मिनिस्टर मुल्ला याकूब की जानिब से इसके ऊपर अपनी पोजीशन को क्लियर कर दिया गया। एक तो वो TTP को सपोर्ट देने से पीछे हट नहीं रहे, वो कहते हैं कि हम TTP को सपोर्ट देंगे, और फिर वो गुड कॉप और बैड कॉप कर रहे हैं कि अगर हम इनको मदद नहीं देते तो TTP जो है वो हमें तबाह कर देगी और अफगानिस्तान का कंट्रोल हमसे ले लेगी। ये उन्होंने कतरी इंटेलिजेंस चीफ को बताया। अब जो मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल डिफेंस है अफगानिस्तान की, उन्होंने ये जो है वो डिनाई कर दिया है, उसकी तरदीद कर दी है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान किसी भी फॉर्मल एग्रीमेंट के ऊपर साइन नहीं हुए हैं। इसका मतलब यह है कि तालिबान जो है वो इस खबर की तरदीद कर रहे हैं कि हमारा और पाकिस्तान के दरमियान कोई जंग बंदी, कोई सीज फायर नहीं हुआ। आज भी जो है वो मैं आपको बता रहा था कि KPK में जो सूरत हाल बनी हुई है कि वहां पर पाक फौज और जो फितना ख्वारिज हैं TTP, वो एक दूसरे के आमने सामने रहे। वहां पर फायरिंग का शदीद तबादला होता रहा है नॉर्थ वजीरिस्तान में, और वो मैदान जंग बना हुआ वो इलाका, वहां पर ख्वारिजी जो हैं पाकिस्तान की फोर्सेस पर लगातार अटैक कर रहे हैं। और आज जो उनकी फैसिलिटेटर्स जो हैं TTP के दहशतगर्द पाक फौज की तरफ से भी उड़ाए गए, उनको भी निशाने इबरत बनाया गया। यानी कि ये दरअंदाजियां अभी हो रही हैं, लेकिन पाक फौज और पाक फजाइया अभी तक खामोश है। वो काबुल पर, वो कंधार पर अटैक नहीं कर रहे थे। लेकिन अब आपको जो बताना चाहता हूं कि जो स्टेटमेंट आई है उनकी मिनिस्ट्री की जानिब से, उन्होंने कहा कि ड्यूरिंग अ रीसेंट पास कॉन्फ्रेंस had been misinterpreted, it clarified that there is no separate or additional agreement beyond what was already stated। उनका कोई अलग और कोई एडिशनल एग्रीमेंट पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान नहीं हुआ। द अंडरस्टैंडिंग बिटवीन द टू साइड इज बेस्ड ऑन म्यूचुअल रिस्पेक्ट एंड द मेंटेनेंस ऑफ अ सीज फायर। उन्होंने कहा कि दोनों फ्रीकैन के दरमियान जो एग्रीमेंट हुआ है वो सिर्फ यह है कि एक मुल्क अगर हमला नहीं करता फिर दूसरा मुल्क भी हमला नहीं करेगा। सीज फायर जो है उस वक्त तक कायम रहेगा जब तक कोई मुल्क हमला नहीं करता। तो पाकिस्तान तो अपनी पोजीशन वाज़ेह कर चुका है कि अगर TTP हमारे ऊपर अटैक करेगी तो हम उसके बदले तालिबान के ऊपर अटैक करेंगे। लेकिन TTP अटैक करने से बाज नहीं आ रहे। कल भी उन्होंने हमले किए फौज पर, आज भी हमले हो रहे हैं, और अभी मैं आगे चलकर आपको बताता हूं कि सूरत हाल किस जानिब जा रही। लेकिन फौज भी खामोश है, फजाइया भी खामोश है हमारी। लेकिन आपको बता रहा हूं कि पाक फौज का काबुल के ऊपर जो हमला तैयार हुआ है, लेकिन उससे पहले आप सुन लें कि तालिबान जो है वो बाज नहीं आ रहे। उन्होंने जो आज सूरत हाल बना दी है वो बड़ी इंतहाई तशवीशनाक और खतरनाक हो गई है कि जनाब बाजौड़ के हवाले से भी खबरें आपको देना चाहता हूं कि फितना ख्वारिज ने अपने खारजी होने का एक मरतबा फिर से सबूत जो है वो जनाब दे दिया है। एक तो नॉर्थ वजीरिस्तान है, वहां पर फितना ख्वारिज के भेड़ियों ने एक सिविल गाड़ी को रोका और 6 मुसाफिरों समेत पूरी गाड़ी को आग लगा दी है। वजह सिर्फ यह है कि भत्ता ना देना है। मुकामी पुलिस और आबादी ने 6 लाशों को करीबी अस्पताल पहुंचा दिया है और खारिज की आज ये कार्रवाई इन सूबाई हुकूमतें, अनासिर और मुकामी लोगों के मुंह पर एक बहुत बड़ा थप्पड़ है जो उनके हक में जो है वो तकरीरें कर रहे हैं
کہ ہمیں ان کے ساتھ مذاکرات کرنے چاہیے، کسی بھی قسم کے ان خارجیوں کے ساتھ مذاکرات اب نہیں بنتے۔ اب یہ ہمارے لوگوں کو زندہ جلانا انہوں نے شروع کر دیا ہے۔ باجوڑ کے علاقے سے جو خبریں آ رہی ہیں کہ باجوڑ کی تحصیل خار، ان کے علاقے میں پشاور شہرہ پر طالبان نے پولیس اہلکار کو گاڑی سے اتار کر اغوا کر لیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق مسلح طالبان نے مین روڈ پر ناکہ لگایا اور گاڑیوں کی تلاشی بھی لے رہے تھے۔ یہ باجوڑ کی صورتحال ہے۔ نارتھ وزیرستان میں انہوں نے 6 سویلینز کو زندہ جلا دیا ہے اور پھر باجوڑ کے اندر انہوں نے ناکے لگانا شروع کر دیے ہیں۔ اس قدر صورتحال خطرناک ہے کہ ٹی ٹی پی کے دہشت گرد دندناتے پھر رہے ہیں، درندگی کر رہے ہیں اور وہ اپنے ناکے لگا کر پولیس اہلکاروں کو اغوا کر رہے ہیں اور پھر ان کی چیکنگ کر رہے ہیں۔ یہ خوفناک صورتحال بن گئی ہے۔ یعنی کہ وہ کہہ رہے تھے، طالبان تو 3-4 دن پہلے سے کہہ رہے تھے کہ ہم یہ سرحد جو ہے بریچ کریں گے، پاکستان میں داخل ہوں گے، ہم فلان علاقوں کو ٹارگٹ کریں گے، ہمارے 5000 سے 10,000 فائٹرز پاکستان میں موجود ہیں، وہ طالبان کے ملا ہیبت اللہ کے اشارے کا انتظار کر رہے ہیں، پھر پاکستان کے اندر ایک بہت بڑی تحریک کا آغاز کر دیں گے۔ یہ ان کی جانب سے دعوے سامنے آ رہے تھے۔ اب انہوں نے کارروائیاں کرنا شروع کر دی ہیں۔ اب ہوگا کیا؟ پاک فوج کا، پاک فضائیہ کا اور ہماری جو ریاست ہے ان کا یہ سٹانس بڑا کلیئر ہے۔ اب اٹیک ہونے جا رہے ہیں کابل پر۔ آج کی رات بہت امپورٹنٹ ہوگی۔ اگر پھر مزید یہ کارروائیاں تیز ہوتی ہیں ٹی ٹی پی کی جانب سے، فضائیہ اور ہماری فوج جو ہے وہ اس کا جواب کابل پر اٹیک کر کے دے گی۔ طالبان کے اور ٹی ٹی پی کے دہشت گرد جو ہیں ان کے ٹھکانوں کو آج تباہ کیا جائے گا۔ آج بھی کیا جا سکتا ہے، کل بھی کیا جا سکتا ہے، یا اگلے کچھ گھنٹوں کے اندر یہ کارروائی کی جا سکتی ہے۔ ہماری فضائیہ کو، ہماری فوج کو ہائی الرٹ رہنے کا حکم جاری کر دیا گیا کہ جناب آپ ہائی الرٹ رہیں، کسی بھی وقت جو ہے وہ صورتحال اس طرف جا سکتی ہے، کیونکہ اب ٹی ٹی پی اور طالبان جو ہیں وہ کسی صورت باز نہیں آ رہے اور انہوں نے اعلان جنگ جو ہے وہ کر دیا۔ اب جو یہ سیز فائر والی صورتحال بنی ہوئی ہے، جو طالبان پاکستان کے ساتھ سیز فائر نہیں کر رہے، تمام ممالک جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ حکومت جو افغانستان ہے اور پاکستان ہے ان کے درمیان کوئی سیز فائر ہو۔ یورپ بھی چاہتا ہے، یورپ کے کچھ ممالک بھی چاہتے ہیں، قطر بھی چاہتا ہے، ترکیہ بھی چاہتا ہے، وہ چاہ رہے ہیں کہ انگیجمنٹس کے ساتھ کام ہو، مسئلہ حل ہو جائے۔ لیکن ایک ایسا ملک ہے وہ چاہتا ہے کہ ان دونوں کے درمیان جنگ ہو، اور یہ جنگ جو ہے اس ملک کو سوٹ کرتی ہے، وہ ملک ہے ہندوستان۔ ہندوستان یہ چاہ رہا ہے کہ یہ جنگ ہو اور اس کا وہ فائدہ اٹھائے۔ حامد کرزئی کی حکومت ہو، اشرف غنی کی گورنمنٹ ہو، ہندوستان نے ہمیشہ ان دونوں حکومتوں کو، افغانستان کو پاکستان کے خلاف استعمال کیا، ان دہشت گردوں کو پاکستان کے خلاف استعمال کیا۔ اس نے بہت کوششیں کی طالبان کو بھی استعمال کرنے کی، لیکن اب ان کی کوششیں جو ہے وہ رنگ لے آئی ہیں۔ طالبان ان کی گود میں جا کر بیٹھ گئے ہیں، کرائے کے سپاہی بن گئے ہیں، کابل میں ایمبیسی کھل رہی ہے، کونسلیٹ 11 شہروں میں آ رہے ہیں، اور پھر یہ مل کر ڈیفنس ایگریمنٹ کی جانب بھی بڑھ رہے ہیں۔ اور یہاں تک کہ جو ذبیحہ مجاہد ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا جو ہے افغانستان کو جدید ترین ڈرونز دینے جا رہا ہے۔ جہاں سے بھی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ صورتحال کس قدر پیچیدہ اور خطرناک ہوتی ہوئی آپ کو دکھائی دے رہی ہے۔ تو یہ جو ایگریمنٹ ہے جس کے بہاف پر، کس کی ایما کے اوپر یہ جو ڈیفنس منسٹر ہیں افغانستان کے ملا یعقوب، وہ کہتے ہیں کہ ہم کسی ایگریمنٹ کو نہیں مانتے، ہمارا کوئی ایگریمنٹ فارملی تو پاکستان کے ساتھ نہیں ہوا۔ اب ملا یعقوب جو ہیں وہ طالبان کا وہ گروپ ہیں جو بھارتی نواز ہے، جو بھارت کی گود کے اندر بیٹھا ہوا ہے۔ یہ قندھاری گروپ جو ہے وہ اینٹی طالبان ہے، حالانکہ وہ بھی طالبان، وہ اس گورنمنٹ کے خلاف ہے، اور اس کے علاوہ بہت سارے جو ہے وہ اس جناب موومنٹس ہیں، بہت ساری تنظیمیں ہیں جو طالبان کے خلاف کام کر رہی ہیں، اور ان پر اٹیک بھی ہو رہے ہیں۔ کل بھی پریزیڈنشل ہاؤس جو ہے کابل کا، وہاں پر اٹیک ہوا تھا اور طالبان کے 3 لیڈرز جو ہیں اس کے اندر مارے گئے ہیں۔ اب جو آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ پاک فوج نے بھی 6 خارجیوں کو نشانہ عبرت بنا دیا ہے، تو جناب یہ کیا خبر آ رہی ہے؟ خبر آ رہی ہے کہ دلبتین کا علاقہ ہے بلوچستان میں، وہاں پہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا، اور آرم فورسز نے ایریل سرویلنس کی سب سے پہلے گن شپ ہیلی کاپٹرز کے ذریعے، اور وہاں پر ایک آپریشن لانچ کیا اور پریسائزلی سٹرائکس کیا بی ایل اے کے دہشت گردوں کو، ان کی ہائیڈ آؤٹس کو، جو ماؤنٹینز کے اندر جنہوں نے اپنی غاریں بنائی ہوئی تھیں، وہ غاروں کے اندر چھپے ہوئے تھے، اور یہ سب سے خوفناک اور سب سے مشکل ترین ایک آپریشن تھا۔ ایریل سرویلنس بھی کی جا رہی تھی، پھر گن شپ ہیلی کاپٹرز بھی میدان میں اتارے گئے، اور اس کے ذریعے وہاں پر یہ آپریشن ہوتا ہے، اور 6 دہشت گردوں کو بی ایل اے کے ان کو پریسائزلی وہاں پر سٹرائکس کرتے ہوئے جہنم واصل کر دیا ہے۔ پاک فوج کے بھی یہ آپریشن جو ہیں وہ جاری ہیں، چاہے وہ باجوڑ ہو، نارتھ وزیرستان ہو، یا پھر بلوچستان کے علاقے ہوں، یہ آپریشن جو ہیں وہ اب جاری رہیں گے۔ اور اگر آپ مزید اٹیکس کیے جاتے ہیں ٹی ٹی پی کی جانب سے، تو پھر جناب کابل بھی تیار رہے، اور کابل ایک مرتبہ پھر سے ایک بڑے خوفناک حملوں سے لرزنے جا رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگار پہ لازمی حلق رہنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔